والوں کا انتہائی مشکور ہوں کہ وہ ایک سال گزر جانے ہمارے یہاں کے انتظامیہ کے جو لوگ ہیں وہ لئی تلال سے کام لے رہے ہیں. ابھی تک نہ چیف سیکرٹری ابھی تک ایک روپئے بھی نہیں ملا ہے. اس کے لیے ہم نے بہت سٹرگل کیا ہے, اس کے لیے پر انہوں نے کوئی کام نہیں کیا ہے. ہاں یہ امتیازی سلوک ہے جو برلب روڈ ہوتے ہیں دکھاوے تھوڑا سا ملا, بعض لوگوں کو ملا تک نہیں ہے, بعض لوگ مالا مال ہو گئے. یہ سب بات پھر سروے آ گیا, سروے میں بڑی بےکائی دکھائی ہوئی ہمارے ساتھ. ہم سے سروے لیا گیا تھا کمروں کے حساب سے اور دیا گیا فیملی کے حساب سے. یہ ہمارے ساتھ بہت انصافی ہوئی ہے. ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ یا جو ہم سے سروے لیا گیا تھا کمروں کی بنیاد پر ہم یہ کمرے بنا کے دیے جائیں یا فیملی کے حساب سے ہمیں امداد دی جائے. ہمارا سب سے بڑا مسئلہ گھروں کا ہے, ہمارے گھر نہیں ہے, ہمارے گھر ختم ہو گئے ہیں, بالکل تباہ ہو گئے ہیں جیسے آپ دیکھ رہے ہیں آپ کے سامنے. تو بس ہمارا سب سے مطالبہ, بڑا مطالبہ گھر کا ہے, ہمارا گھر نہیں ہے. جی ہمارے سروے بھی نہیں ہوا ہے, ایک بھی پیسہ نہیں دیا ہے. زلزلہ ہوا ہے, زلزلے کے بعد نہ حکومت نے ہمیں کوئی تعاون دیا ہے نہ ہمارے ساتھ ریڈ کراس والے آئے ہیں. وہ بھی یہی کہتے تھے کہ بھائی جس کا لسٹ میں نام ہے, جس کا سروے ہوا ہے تو اس کو ہم لوگ امداد دیں گے. ایک بھی کچھ بھی ہم لوگوں کو اس نے نہ دیا ہے نہ ہم کو ملا ہے, نہ ہمارا سروے ہوا ہے. اور اکیلا میں نہیں ہوں, قلعے میں بہت ایسے لوگ ہیں کہ اس کو نہ کچھ ملا ہے نہ ان لوگوں کا سروے ہوا ہے. پھر بعد میں یہی جو لوگ جاتے ہیں سیاست والے, اسلام آباد تک گئے ہیں, جدھر گئے ہیں, بھائی ابھی ہوئے گا ابھی ہوئے گا, اس میں سال گزر گیا لیکن کوئی بھی ریزلٹ اس کا نہیں نکلا ہے. اور دوسرا حال یہ ہے کہ ہمارے لوگوں کا جو قلعہ ہے اس میں ایک مڈل ہائی اسکول لڑکوں کے لیے جو ہے وہ بھی گر گیا ہے, مکمل طور پر تباہ ہوا ہے اور آج تک کسی نے اس کو کوئی اہمیت نہیں دی ہے. ٹینٹ دو تین ادھر کھڑے ہیں, کوئی نہ آیا ہے نہ اس کا کوئی انتظام ہوا ہے. یار اسی ٹائم سے جب سے ارتھکوئک ہوئی نا 29 اکتوبر 2009 کو, تو حکومتی دعوے تو یہ چل رہے تھے اسی ٹائم سے کہ ہم پورے علاقے کو جو ہے ایک تو چیک دے دیں گے, اور دوسری بات یہ تھی کہ آپ کے جو مکانات ہیں وہ تقریباً مارچ کے آخر میں, کیونکہ سردی ہوتی ہے اس ٹائم, تو مارچ کے آخر میں یعنی اپریل میں جو ہے آپ کے مکانات جو ہے شروع کروائیں گے. وزیر اعلیٰ صاحب نے خود یہ بیان دی تھی اخبار میں, لیکن اس کے بعد جو ہے گورنمنٹ کی طرف سے آج تک ہم نے نہ کچھ دیکھا اور نہ کچھ سنا ہے کہ گورنمنٹ کی کوئی تعاون ہمارے ساتھ نہیں ہوئی ہے. یہاں پر جو اسکول ہے ان کی کنڈیشن بہت خراب ہے, صرف ٹینٹ میں لوگ رہتے ہیں پڑھتے ہیں, ان میں کچھ بھی نہیں دیا ہے انہیں, نہ بلڈنگ ہے کچھ بھی نہیں ہے یہاں پر. جی میں آیا کھلی چنگی بالا سے, یہ مدن سے تقریباً 4 کلومیٹر پہ ہے. تو وہاں سے ادھر آ جائے اسپتال کو مریض لائے تو مریض کا ڈاکٹر بالکل کوئی نہیں ہے, لیکن بات یہ ہے کہ ہمارا وہ دوائی جو ہے وہ نہیں ہے اسپتال کا, تو اس وجہ سے ہمارا مریض ادھر ہم مریض لائے گا اور واپس لے گا, اس کو دوائی بالکل ہے نہیں, اسپتال کا پوزیشن یہ ہے. نقصانات میڈیا کے سامنے ہیں, سب اسکول آپ لوگوں نے دیکھ لیا, بلڈنگ بھی دیکھ لیا, اسکول جو بلڈنگ جو گرا ہوا ہے, بچیاں اسکول کی زلزلے سے پہلے تعداد 245 تھی اب 115 رہ گیا, وہ صرف زلزلے کی وجہ سے. ابھی بھی 115 بچیاں جو ہے وہ باہر برامدے میں بیٹھ کر تعلیم حاصل کر رہی ہے, اور 2 شیلٹر یہاں پہ شہر انجوز والے نے بنوایا تھا جو کہ بالکل ناکافی ہے, اور بچیاں زیادہ ہیں شیلٹرز 2 ہے. ڈیمانڈز اسکول کے بارے میں سب سے پہلا ڈیمانڈ ہم لوگ کا ہے وہ بلڈنگ کا ہے, دوسرا ایس ایس ٹی ٹیچرز کا, ایس ایس ٹی یہاں پہ شروع ہی نہیں ہے. ہاسپٹل کی بات یہ ہے کہ ہاسپٹل میں 3 میل ڈاکٹرز ہیں ایم بی بی ایس, جو کہ مہینے میں ایک ہی مرتبہ میرے خیال آتے ہیں, وہ بھی کبھی کسی نے مریض دیکھا ہوگا کسی نے نہیں دیکھا ہے. فیمیل ڈاکٹر جو وہ شروع سے نہ آئی ہے نہ کسی کا ابھی تک یہاں پہ علاج ہوئی ہے. جب یہاں پہ گائنی کیس پیش آ جاتی ہے تو ہم لوگ اس کو یا تو راستے میں دم توڑ دیتی ہے یا کوئٹہ پہنچا دیتے ہیں.